بسم اللہ الرحمن الرحیم توبہ کے آداب چل رہے ہیں نمبر 10 پچھلی عبادات کی قضا کرنا یعنی جو ہماری عبادات چھوٹی ہوئی ہے اور ہم نے اللہ تعالیٰ سے ان عبادات کے چھوڑنے پر معافی مانگ لی اب ایک ہوتا ہے گناہ کا معاف ہونا اور ایک ہوتا ہے ذمے سے اس عبادات کا حق ادا کرنا اب چونکہ معافی تو ہو گئی ہے لیکن وہ عبادات ذمے باقی ہے اس لیے اس کو قضا کر لینا چاہیے کرنا ضروری ہوتا ہے مثال کے طور پر اگر ہم نے پچھلی زندگی میں نمازیں نہیں پڑھی تو اب وہ نماز ہمارے ذمے قضا ہو گئی اس کو دوبارہ پڑھنا ضروری ہوتا ہے تو جب توبہ کر لیں تو پچھلی زندگی کی چھوٹی ہوئی نمازیں چھوٹے ہوئے روزے اس کو قضا کر لیں اسی طریقے سے اگر ہم نے کسی کا حق دبایا ہے تو اس کے حق کو ادا کر لیں اور ان تمام کاموں کے ساتھ ساتھ توبہ کے بعد اعمال خیر یعنی نیک اعمال کو شروع کر دینا قرآن کریم میں ہے الا من تاب وآمن وعمل صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات ہاں مگر جو کوئی توبہ کر کے ایمان لے آئے اور نیک اعمال کرے یعنی توبہ کے بعد نیک اعمال کرے تو ایسے لوگوں کے تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی برائیوں کو نیکیوں میں بدل دیا کرتے ہیں نمبر 11 توبہ کے بعد اچھے اعمال کرنا یہ برائیوں کو ختم کر دیتا ہے قرآن کریم میں دوسری جگہ ارشاد ہے ان الحسنات یذہبن السیئات یقیناً نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں نمبر 12 جن گناہوں کی اللہ نے پردہ پوشی کی ہے ان کو ظاہر کر کے اپنے آپ کو رسوا نہ کرنا یہ بہت اہم نقطہ ہے اگر ہم سے کوئی گناہ ہو گیا اور کسی کو معلوم نہیں ہے اللہ تعالیٰ اتنے رحیم ہے اتنے رحیم ہے اتنے رحیم ہے کہ بندے کے گناہ کو کبھی بھی کسی کے سامنے ظاہر کرنا پسند نہیں کرتے اسی لیے ظاہر بھی نہیں کرتے ہیں ستاری کا معاملہ کرتے رہتے ہیں اللہ تعالیٰ کل کو قیامت میں بھی ہمارے ساتھ ستاری کا اور مغفرت کا معاملہ فرمائے حساب یسیر نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ جنت میں دخول اولی نصیب فرمائے ہم سے اگر کوئی گناہ ہو گیا اللہ تعالیٰ نے اس کو چھپائے رکھا ہے تو اب ہم کسی اور کے سامنے اس کو بیان کر کے اپنے آپ کو ذلیل اور رسوا نہ کریں اللہ تعالیٰ اس کو بالکل پسند نہیں فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان گندگیوں یعنی گناہوں سے بچو جن سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے منع کیا ہے یعنی گناہوں سے بچو پس کوئی شخص ان کا ارتکاب کر لے یعنی وہ گناہ کر بیٹھے تو اسے چھپائے یعنی گناہ کو کسی کے سامنے ظاہر نہ کرے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لے یعنی کسی کے سامنے اللہ تعالیٰ کی اس نافرمانی کو کسی کے سامنے ظاہر نہ ہونے دے اللہ تعالیٰ اس کو بالکل پسند نہیں فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس کو منع کیا ہے نمبر 13 توبہ کرنے والے گنہگار کو اس کے گناہوں پر طعنا نہ ہی دینا چاہیے یہ بہت اہم نقطہ ہے عزیز دوستو بہت اہم نقطہ ہے کسی نے گناہ کیا مثال کے طور پہ کسی نے نماز چھوڑ دی یا کسی نے برائی کر لی پھر اس نے توبہ کر لی اب ہم اس کو اس کی برائی پر طعنا دے رہے ہیں تو حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اپنے مسلمان بھائی کو کسی گناہ پر عار دلائی تو جب تک اس گناہ کا ارتکاب نہ کرے گا وہاں تک موت نہیں آئے گی مثال کے طور پہ ایک شخص نے نماز نہیں پڑھی دوسرے نے اس کے نماز نہ پڑھنے پر اس کو طعنا دیا تو وہ خود بھی اس گناہ میں مبتلا ہو جائے گا اسی طریقے سے کسی نے بدنظری کر لی اور بدنظری کرنے کے بعد توبہ بھی کر لی اب دوسرا شخص اس کو یوں کہتا ہے کہ بری نظر والا ہے یہ خراب چیزیں دیکھتا ہے نامحرم عورتوں کو دیکھتا ہے اس طریقے سے اس کو طعنا دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ فیصلہ ہے کہ طعنا دینے والا خود جب تک کہ اس گناہ میں مبتلا نہیں ہوگا تب تک کہ اس کو موت نہیں آئے گی اللہ تعالیٰ ہمارے حفاظت فرمائے پوری امت مسلمہ کو معاف فرمائے آمین